دین اسلام کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کی کہی جانے والی بے شمار دعاؤں کا ایک عظیم مجموعہ موجود ہے. جتنے بھی بڑے بڑے محدثین ہیں, بڑے بڑے علماء ہیں, انہوں نے کتاب و دعوات, کتاب المعصور, ما نقل عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تفصیل سے کتابیں لکھی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں پڑھنا ثابت ہے اور کن کن حالات میں پڑھنا ثابت ہے, اس مجموعے کو اگر انسان دیکھے تو اس کی عقل حیران رہ جاتی ہے کہ ایک ہی رسول, ایک ہی پیغمبر, ایک ہی اللہ کے بندے, وہ جہاد میں بھی مصروف, وہ صحابہ کی تربیت میں بھی مصروف, وہ تبلیغ میں بھی مصروف, قرآن کے نزول میں بھی مصروف, ان تعلیمات و پیغامات کو آگے پہنچانے میں بھی مصروف, گھر کے اندر بھی اس طرح اخلاق اور اس طرح معاملات کے ان میں سے ہر بندہ, ہر شخص وہ قربان ہونے کے لیے, جان فدا کرنے کے لیے تیار, اور اس کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع پہ, زندگی کے ہر مرحلے پہ دعائیں مانگی. یہ جو ہم چھوٹے بچوں کو دعائیں یاد کراتے ہیں کھانا کھانے سے پہلے کی, کھانا کھانے کے بعد, قضاء حاجت سے پہلے, قضاء حاجت کے بعد, وضو کی دعا اور اس کے علاوہ بے شمار دعائیں, یہ صرف چھوٹے بچوں کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ اصل میں امتی کے لیے تعلیم ہے. ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی میں ان دعاؤں کو شامل کرے. ان دعاؤں کا بہت زیادہ فائدہ, بہت زیادہ اثر ہوتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص کے بارے میں پوچھا گیا کہ وہ جنتی ہے یا جہنمی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ جہنمی ہے, اس لیے کہ اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی اخلاص اور اپنے دل کی گہرائی اور تقویٰ سے, سچے دل سے یہ نہیں کہا, اللہم اغفر لی, اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے. یعنی اس سے پتہ چلا کہ زندگی میں کوئی ایک دعا ایسی ضرور ہو سکتی ہے جو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے, جو دل کی ایسی گہرائی اور ایسی آہوں بکاہ کے ساتھ نکلے کہ عرش کو ہلا کے رکھ دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں تعلیم فرمائی ہیں وہ بے شمار ہیں, بہت حسین ہیں, بہت جمیل دعائیں ہیں. خاص طور پہ جو رمضان المبارک کی دعا ہے, اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا وانا نسألک الجنة ونعوذ بک من النار. اے اللہ, آپ کے عظیم ناموں میں سے ایک بہت بڑا نام وہ معاف کرنے والا ہے, اور اے اللہ, آپ معاف کرنے کو بہت زیادہ پسند فرماتے ہیں. ہم بھی آپ سے اپنی معافی کے گناہوں کے طلبگار ہیں, اور آپ کی جنت کا حصول چاہتے ہیں اور جہنم سے بچنا چاہتے ہیں. یہ نبوی الفاظ ہیں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیم کردہ الفاظ, اور اس دعا کی خاص تاکید شب قدر کے بارے میں آئی ہے. اور جیسا کہ آپ اور ہم جانتے ہیں کہ شب قدر کی رات باقاعدہ طور پہ معین نہیں ہے, علماء کرام نے کہا رمضان کی ہر گھڑی میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہم وقت دعاؤں کو اپنا معمول بنائیں, اور اس دعا کو اس کو ضرور شامل کریں تاکہ دعا سنت کے مطابق ہو جائے. پانچ قسم کی دعائیں مسلمان کو خاص طور پہ مانگنے چاہیے. پہلی دعا ایمان کی دعا ہے, اگر ایمان نہیں تو اس کائنات میں پھر کچھ بھی نہیں. دوسری دعا وہ ثبات علی الحق کی دعا ہے. بہت سے ایسے لوگ گزرے ہیں جن کو ایمان نصیب ہوا, قرآن کی نور و ہدایت روشنی ان کو معلوم تھی, لیکن مرنے سے پہلے العیاذ باللہ کسی اور مذہب پہ مرے ہو, تو اللہ سے ہمیشہ یہ دعا ہو کہ اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ استقامت عطا فرمائے. اور تیسری دعا وہ خیریت اور عافیت کی دعا ہے.
کہ کہیں حادثہ نہ ہو، بیماری نہ ہو، تب آگے چیزیں صحیح چلیں گی. خدا نخواستہ ان چیزوں میں اگر حادثہ پیش آ گیا، بیماری پیش آ گئی، صحت صحیح نہیں ہوئی اور کوئی پریشانی آ گئی، تو پھر بقیہ اعمال بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں. چوتھی دعا مغفرت کی ہے، مغفرت کے بغیر جنت کا حصول ممکن نہیں. اور پانچویں دعا جنت الفردوس کی ہے. اگر مومن ان دعاؤں کو اپنا معمول بنا لے، انشاءاللہ تعالی اس کے اعمال میں، اس کے اٹھنے بیٹھنے میں، اس کی زندگی مبارک ہو جائے گی. الحمدللہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملک ولہ الحمد وهو على کل شیء قدیر. اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، وانا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسألك كل خير سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عليك التكلان وأنت المستعان، فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته.